فائدے کے اندر تین چار ایسی چیزیں خصوصی طور پہ رکھی گئی ہیں جو پاکستان کے جو کمزور طبقے ہیں ان کے فائدے میں ہیں. بالخصوص اگر بجلی کی قیمت کبھی بھی بڑھتی ہے تو یہ طے کیا گیا ہے کہ جو چھوٹے بجلی کے استعمال کرنے والے کنزیومرز ہیں ان کے اوپر اس کا اثر نہیں پڑتا, اور اس کے لیے 216 ارب روپے بجٹ میں رکھے گئے. یعنی جو 300 یونٹ سے کم بجلی استعمال کرتے ہیں ان کے اوپر کوئی قیمت نہیں بڑھائی جائے. تیسری چیز جو ہمارا قومی ترقیاتی پروگرام ہے وہ 550 سے 600 ارب ہوگا اس سال, اس کو بڑھا کر 700 سے 800 ارب روپے کیا جا رہا ہے تاکہ اس کی وجہ سے جاب کریشن ہو, انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ, اور اسی طرح کی چیز گیس کے شعبے میں بھی کی جائے گی کہ اگر وہاں پر کبھی کوئی قیمت بڑھتی ہے تو جو چھوٹے 40% کنزیومرز ہیں ان کے اوپر اس قیمت کا اثر نہ پڑے. اب جو دوسری چیز کابینہ نے کی جس کے بارے میں آج بات چیت ہوئی وہ یہ ہے کہ جو اثاثے ظاہر کر کے یعنی جو بلیک منی کو وائٹ کرنے کا ایک موقع دیا جا رہا ہے, کیونکہ ایک بے نامی لا پاس ہوا ہے جس کی بنیاد پر اب آپ بے نامی چیزیں نہیں رکھ سکتے, تو اس کو ظاہر کرنے کے لیے خصوصی طور پر یہ انسینٹیو دے رہے ہیں کہ اگر آپ وہ ظاہر کریں تو آپ 4% فقط 4% دے کر اس منی کو وائٹن کر سکتے ہیں.